दोस्तों, क्या आपने 99 न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब किया? नहीं किया तो आज ही कर लें, क्योंकि 99 न्यूज़ चैनल ला रहा है अपने नाजरीन के लिए रोजाना नित नए प्रोग्राम्स। तो आज ही सब्सक्राइब करें और लाइक करें 99 न्यूज़ चैनल। हम और आप 99 के साथ देखते रहिए 99 न्यूज़ चैनल, जिंदगी के सब रंग 99 के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेज़बान नाहिदा शमीम और आप देख रहे हैं डायलॉग 99 विद साजिद पर। नाज़रीन, आपने हमेशा देखा होगा कि हम मुख्तलिफ इशूज़ पे बात करते हैं, महंगाई, बेरोज़गारी, सियासत, गुज़िश्ता प्रोग्राम्स आपने देखे होंगे। लेकिन आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है शहर कायद। शहर कायद बहुत बड़ा नाम, बहुत मतलब कराची, आपको पता है कि ये एक रोशनी का शहर है। कराची का नाम आते ही हमारे जहन में एक जगमगाता, अगर हम आउट ऑफ सिटी हो, पंजाब साइड पे कहीं पे भी जहाँ बहुत जल्दी रातें हो जाती हैं, तो यहाँ हमारे जहन में आ जाता है कि कराची तो जगमगाता शहर है। वहाँ सफाई भी हमारे जहन में आती है कि भाई सफाई क्या निज़ाम होगा और क्या कराची होगा। लेकिन अब जो मौजूदा सूरत हाल है वो आप सब भी देखते होंगे और हम सब भी देख रहे हैं कि गंदगी का ढेर बन चुका है। ये गलियाँ, सड़कें, चौराहे, मैदान, नाले, सब कुछ गंदगी से मतलब भरा हुआ है। आप जहाँ भी आप गुजरे, आपके रद्दे नज़र, इवन आपके घर का कॉर्नर भी अगर होगा, कोई खाली प्लॉट्स भी होंगे, तो वहाँ पे भी आपको कचरे का ढेर नज़र आएगा। तो इस पे आज हम बात करेंगे, तफसीली बात करेंगे। जैसे आपको पता है हमेशा की तरह हमारे साथ बहुत सीनियर हमारे तजज़ियाकार होते हैं, साजिद वर्क साहब। उनसे हम इस बारे में पूछेंगे कि आखिर अब कराची का हाल ऐसा क्यों हो गया, इसके पीछे कौन सी मतलब हुकूमत सरकर्दा है। तो आइए हम इनको ज्वाइन करते हैं और उनको वेलकम करते हैं अपने स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ साहिद साहब, आप बताएं आप कैसे हैं? बहुत गिले शिकवे कर रही हैं आप कराची की गंदगी के हवाले से। आप बताएं साहिद साहब, बीइंग पाकिस्तानी, बीइंग मुस्लिम, आपको कैसा लगता है पाकिस्तानी? क्या आप जब पाकिस्तान कहीं आप आउट ऑफ सिटी कोई आता है या हम कहीं से होके आते हैं, इवन हम आउट ऑफ सिटी से भी आते हैं तो हमारा कराची ऐसा लगता है, और कोई आता है तो जो हमारी बुराइयाँ करता है हमारे कराची की, तो आपको कैसा फील होता है? मुझे तो बहुत दुख होता है। यकीनन बहुत अफसोस होता है कि जब कराची के बारे में कोई गलत किस्म के कमेंट्स देता है, यकीनन अफसोस होता है। कराची एक ज़माना था जब इसको रोशनियों का शहर कहा जाता था, और ये आपके इल्म में होना चाहिए, और शायद यकीनन आपके इल्म में होगा। ज़ाहिर सी बात है, आप जर्नलिस्ट हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान का वफाकी दारुल हुकूमत भी कराची था। जी, क्या बात है। तो सबसे पहले जो है वो कराची ही वफाकी दारुल हुकूमत था, यहीं पार्लियामेंट होती थी, यहीं ईवान सदर होता था। और आज आपको ईवान सदर तो नज़र आता है, लेकिन वहाँ पे वो जो बिल्डिंग है उसमें गवर्नर सिंध बैठते हैं। तो कराची एक ज़माना था 80 की दहाई में, ये बिल्कुल 80 की दहाई तक ये वाकई रोशनियों का शहर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये बहुत खूबसूरत शहर है, और ये पाकिस्तान का पहला मेट्रोपॉलिटन सिटी भी है। ये भी कराची को एजाज़ हासिल है कि कराची जो है वो पहला पाकिस्तान का मेट्रोपॉलिटन शहर है। और इसके इस वक्त भी तकरीबन 6 डिस्ट्रिक्ट हैं, और इसकी आबादी जो है वो ऑफिशियली तो बहरहाल शायद 1,76,00,000 के लगभग है, लेकिन अगर मजमूई तौर पे इसको देखा जाए तो इस वक्त 2.5 करोड़ से आबादी तजावज़ कर चुकी है। असल होता यह है कि जब मरदमशुमारी होती है तो हमारे कुछ इलाके अक्सर औकात रह जाते हैं, या लोग दानिस्ता तौर पे अपनी मरदमशुमारी नहीं करवाते। उसकी बुनियादी वजह यह होती है कि वो मुख्तलिफ़ इलाकों से आए होते हैं, मुख्तलिफ़ सूबों से आए होते हैं, तो वो अपना तरजीह देते हैं अपने सूबों में, अपने शहरों में अपना वोट का जो है ना हक़ राय दही का इस्तेमाल जो है वो चाहते हैं कि हम अपने इलाकों में, क्योंकि उनके मफादात वहाँ से वाबस्ता होते हैं। तो इस वजह से भी कराची की
پاپولیشن جو ہے نا وہ جب سے کراچی مطلب پاکستان بنا ہے کراچی کی پاپولیشن جو ہے اس کو صحیح جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کیا گیا. یہی وجہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کے بھی اس حوالے سے کافی تحفظات ہیں کہ کراچی 2-2.5 لاکھ کروڑ سے زیادہ ہو چکا ہے، لیکن اس کی آبادی جو آفیشیلی ہمیں دکھائی جاتی ہے وہ بہت کم ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب آبادی بڑھے گی تو یہاں پہ صوبائی اسمبلی کی اور قومی اسمبلی کی سیٹیں بھی بڑھیں گی. تو جہاں تک صفائی ستھرائی کا تعلق ہے تو اس میں بہت سارے ادارے بھی انوالو ہیں اور سیاسی جماعتیں بھی اس کا یقیناً وہ اس کی قصوروار ہیں، اور صوبائی حکومت بھی ہے اور وفاقی حکومت بھی ہے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ 1985 کے بعد تیزی سے کراچی کے اندر جو ہے وہ حالات تبدیل ہوتے گئے ہیں، اور اس میں کراچی میں وائلنس بھی آیا. اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ جب کراچی جو ہے خون میں لت پت بھی رہا ہے اور روزانہ کی جو ہے 20 کی تعداد میں قتل ہوتے رہے ہیں، بے گناہ قتل ہوتے رہے ہیں. تو پھر اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے ایک ایسی وبا بھی آئی تھی، ہوا چلی تھی جو دہشت گردی کی تھی. اس میں بھی کراچی کے اندر بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں، دھماکے ہوئے، بہت سارا جانی نقصان ہوا ہے. اور صفائی ستھرائی کے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم غیر جانبدارانہ اگر تجزیہ کریں تو اس میں صوبائی حکومت اور خاص طور پہ MQM بہت زیادہ مطلب اس کی ملوث تو نہیں کہہ سکتے، مطلب ان کو مورد الزام ٹھہرایا جا سکتا ہے. وہ اس حوالے سے کہ کراچی کے اندر گزشتہ 35 سال سے MQM کی حکومت رہی ہے، کسی نہ کسی حوالے سے وہ حکومت کا حصہ رہے ہیں. اور پہلے ان کے اپنا آپ کو پتہ ہے فاروق ستار صاحب بھی کافی عرصہ تک کراچی کے میئر رہے ہیں. اس کے بعد پھر مطلب وسیع اپنا مصطفیٰ کمال صاحب بھی رہے ہیں. ان کا دور کچھ اس لحاظ سے بھی مطلب بہتر سمجھا جاتا ہے کہ جو انہوں نے وہ بہت سارا کام کیا ہے، انڈر پائپ اپنا پاس بنوائے ہیں. اس کے علاوہ روڈ انفراسٹرکچر پہ بھی انہوں نے توجہ دی. اس کے علاوہ انہوں نے یہ جو کوریڈور 3 ہے جو نمائش سے قائد اعظم مزار سے سیدھا صدر کو جاتی ہے وہ بنوائی تاکہ راستہ جو ہے گرینی شہر نے بہت سارے کام کیے ہیں. لیکن جہاں تک صفائی ستھرائی کا تعلق ہے اس پہ خاص طور پہ توجہ نہیں دی گئی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو کراچی کے اندر آبادیاں بنتی جا رہی ہیں لیکن اس کے سیوریج سسٹم کو صحیح نہیں کیا جا رہا، کیونکہ ہمارے گندگی کا جہاں تک تعلق ہے اس کا سارا دار و مدار جو ہے وہ ہمارے سیوریج سسٹم پہ ہے. تو سیوریج سسٹم پہ اتنا دباؤ پڑ چکا ہے جس کی وجہ سے وہ پورے شہر کو مطلب ہے جو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے. جب خاص طور پہ بارشیں ہوتی ہیں تو اس دوران وہ سارے ندی نالے جو ہمارے وہ ارد گرد شہر کے ہیں یا پرانے شہر کا جو ہمارا گجر نالا اور دیگر سارے بھر جاتے ہیں. اسی طرح ملیر کی ندی بھر جاتی ہے اور یہ سارا جو نالا ہے شہر کے گرد پورا گھومتا ہے اور وہ بھر جاتا ہے. تو اس کا کچرا جو ہے وہ مطلب ہے اس کا نکالا نہیں جاتا، صفائی نہیں کی جاتی. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ یہ حکومتی اداروں کا کام ہے، خاص طور پہ سٹی گورنمنٹ کا جو کام ہے یا بلدیاتی اداروں کا کام ہے وہ یہ ہے. اور صوبائی جو وزارت بلدیات ہے اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ مونسون کی بارشیں جب شروع ہوتی ہیں تو اس سے قبل ہی ان نالوں کی اور اپنا ندیوں کی صفائی جو ہے کروا دی جائے، لیکن ایسا ہوتا نہیں. اب اگر ہم بات کرتے ہیں MQM کی کہ وہ اتنا عرصہ اقتدار میں رہے ہیں تو انہوں نے بھی کوئی توجہ نہیں دی. انہوں نے اگر توجہ دی ہوتی، بہت سارے امور ایسے ہیں جن پہ مطلب ہے وہ اگر کوئی چاہتے تو کراچی کو پہلے سے زیادہ جو 80 کی دہائی سے قبل کراچی تھا اس سے بھی کہیں خوبصورت بنا سکتے تھے. اتنا عرصہ اقتدار میں رہنے کے باوجود خاص طور پہ سٹی گورنمنٹ جو تھی وہ سارے کے سارے جو ہے وہ ان کے پاس تھی. بیچ میں کچھ عرصہ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے پاس میئرشپ رہی ہے، وہ نعمت اللہ خان صاحب کی صورت میں ہو یا مطلب ہے عبدالغفار اپنا ستار
अफ़गानी की सूरत में हो, लेकिन उनका भी कुछ दौर रहा है, लेकिन ज़्यादा अरसा जो है इक़्तिदार में रहे हैं वो MQM रहे 35 साल और हम पाकिस्तान, तो इन्होंने कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी। हालांकि आप देखें जहाँ मरकज़ है इनका, जो अपना जो वस्ती अपना ज़िला है, ये जो जिसमें सारा ये अपना अंदरूनी शहर आता है, मिसाल के तौर पे ये हमारा जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट है, ये आपका इलाका जो है नागन वाली साइड, ये सारा मतलब अपना ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल या ये ना अपना आयशा मंजर वगैरह, ये वो सारा, ये सारा जो है ये सारा उसी में आता है, और ये 90 भी बस्ती में आता है। लेकिन सबसे ज़्यादा मतलब इस वक्त जो अच्छा, और सबसे ज़्यादा मतलब इस वक्त बस्ती ही शहर जो है वो मतलब डिस्ट्रिक्ट है वो ही मुतासर है। और फिर मज़े की बात ये है, आप ये देखें कि यहाँ उनका आज भी उनकी मतलब चेयरमैन है, आज भी उनके काउंसलर उस इलाके में मौजूद है, आज भी उनके MNAs मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद सूबाई वो अपना सिटी गवर्नमेंट जो है वो नहीं उसको साफ कर पा रही। जहाँ तक ताल्लुक़ है सूबाई हुकूमत का, और ये शिकवा वसीम अख्तर साहब जो मेयर कराची हैं इस वक्त, और वो भी आपको पता है MQM के हैं, तो वो उनका हमेशा ये गिला रहता है सिंध हुकूमत से कि सिंध हुकूमत जो है वो हमें फ़ंड्स फराहम नहीं करती, इस वजह से हम मतलब उसकी जो प्रॉपर सफाई जो है ना नदी नालों की नहीं करवा पाते। तो ये बात किसी हद तक उनकी दुरुस्त भी कही जा सकती है, लेकिन इसमें कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम ये भी है कि सूबाई हुकूमत जो है वो वफाक से मतलब फ़ंड्स लेती है। अच्छा, कुछ फंड्स ऐसे होते हैं, कुछ टैक्सेस ऐसे होते हैं जो सूबाई हुकूमत जो है वो कलेक्ट करती है, कुछ फंड्स ऐसे होते हैं टैक्सेस ऐसे होते हैं जो वफाकी हुकूमत जो है वो लेती है, और फिर वो उसमें से वो सूबाई हुकूमतों को डिस्ट्रीब्यूट करती है फंड्स। अब मसला ये है कि सूबाई हुकूमत का एतराज़ ये है कि हमें जो है वो फंड्स नहीं दिए जा रहे, तो इसलिए हम सिटी गवर्नमेंट को फंड नहीं दे रहे, तो ये एक चकप्लेश चल रही है। जबकि वफाकी हुकूमत जो इस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इमरान खान वज़ीर आज़म हैं उनके, तो वो उनका मौक़िफ़ ये है कि ये दोनों ही करप्ट हैं। अच्छा, ये दोनों ही करप्ट हैं, तो लिहाजा हम फंड्स जो हैं वो इनको नहीं देंगे, अपनी सुपरविजन में हम खुद सारा काम करेंगे, और वो काम करने को तैयार हैं, लेकिन उन्हें काम सूबाई हुकूमत और सिटी गवर्नमेंट जो है वो करने नहीं दे रही। बहुत ज़बरदस्त। और अभी हमारे स्टूडियो में छोटे से कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, और वापस आप हमें ज्वाइन कीजिएगा और देखते रहिए 99।
नाजरीन, आप देख रहे हैं डायलॉग 99 विद साजिद पर। आपको पता है नाज़रीन कि अभी हम ब्रेक में जाने से पहले बड़ी तफसीली हमने आपसे साजिद साहब ने गुफ्तगू की कि जी इसमें कौन कौन मुलव्विस है इस गंदगी के पीछे, आप शहर कायद का हाल ऐसे कि कैसे हो गया। तो अब मैं इनसे एक बड़ा अहम सवाल करने जा रही हूँ और जिसका कहीं ना कहीं लिंक सियासत से है, क्योंकि हम जिस भी नशिस्त में बैठे और उसमें सियासत को हम डिस्कस ना करें तो ये हमारी सिटिंग कंप्लीट नहीं होती है। तो मैं ये समझती हूँ कि साजिद साहब आप बताएं, क्या आपको क्या लगता है कि इस सारे गंदगी जितनी भी है इसकी जो सफाई सुथराई नहीं हो रही है, कराची का नाकस हाल हो गया है, नाकस कारकर्दगी है यहाँ पर, इसके पीछे कहीं ना कहीं सियासत इन्वॉल्व है? जी हाँ, बिल्कुल। सियासत तो यकीनन मतलब ये सियासी नुमाइंदे ही होते हैं जो आवाम का वोट लेकर मुंतखब होते हैं और उनकी ज़िम्मेदारी होती है कि अवामी काम करें। तो अगर वो नहीं कर पाते तो इसका मतलब यही होता है कि कहीं ना कहीं सियासत इन्वॉल्व ज़रूर है। अब ये अभी ब्रेक से पहले जैसा कि मैं जिक्र कर रहा था कि एक दूसरे पे डाल रहे हैं फंड्स के हवाले से बात, तो मेयर कराची जो है वो शिकवा करते हैं कि सिंध गवर्नमेंट जो है वो उन्हें फंड्स फराहम नहीं करती, जिसकी वजह से हम मतलब सफाई सुथराई का पूरा अमल जो है वो नहीं कर पाते। इसी तरह सूबाई हुकूमत जो है वो मुर्द इल्ज़ाम ठहराती है वफाकी हुकूमत को कि वो हमें फ़ंड्स फराहम नहीं करती, जिसकी वजह से हम जो है वो अपना ये अवामी सहूलतें जो फराहम करने में नाकाम हैं। तो यकीनन एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी जो है वो सियासी ही अमल है और सियासी लोग ही एक दूसरे पे लगा रहे हैं, लेकिन इसकी ज़िम्मेदारी तो किसी न किसी को कबूल करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके बगैर चारा कोई नहीं। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये अवामी नुमाइंदे जो अवाम मुंतखब करती है वो अपने इन जो अवामी मसाइल हैं उनके हल के लिए करती है। अगर उनके मसाइल हल नहीं होंगे तो उन्हें आइंदा मुंतखब कौन करेगा? ये इन लोगों को भी, इलेक्टेड लोग जो हैं जो मुंतखब हो गए अवाम का वोट से आए हैं, इन्हें भी ये सोचना चाहिए कि हमें कल को दोबारा पार्लियामेंट में आना है या सिटी गवर्नमेंट में आना है, तो उसके लिए हमें कुछ काम करने की ज़रूरत है। जब तक हम अवामी मसाइल को हल नहीं करेंगे लोग हमें दोबारा मुंतखब नहीं करेंगे। लोगों के दिलों में और अब अगर कोई ये समझे कि वो पुराना दौर आ जाएगा हुक एंड क्रुक्स वाला कि आप किसी को दबा के धमका के किसी से वोट हासिल कर लें, तो मेरा ख्याल है वो वक्त भी गुजर चुका है। बहुत सारी चेंज आ चुकी है पर अवाम के सर से पानी गुजर चुका है और अवाम जो है वो इससे पहले बहुत कुर्बानियाँ दे चुकी हैं और उसको ये अंदाज़ा हो गया है कि अब हमें अपने शऊर को बेदार करने की ज़रूरत है और अवाम अपना शऊर बेदार कर चुके हैं। बहुत खूबसूरत जवाब दिया है आपने साजिद साहब। एक मेरे जहन में क्या है, ये तो बड़ा एंथेटिक सा सवाल है कि देखिए हम हमेशा सियासत हुकूमत पर बात करते हैं, सियासत और हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम हम ठहराते हैं और यहाँ पर भी है कहीं ना कहीं, बल्कि हर जगह है सियासत इन्वॉल्व। बट मैं ये समझती हूँ क्या हमारी आवाम इस तरह की नहीं है? हमारी आवाम को भी थोड़ा सा जनरेट होना मतलब पड़ेगा या थोड़ा सा उनको भी पढ़े लिखे और तरक्की याफ्ता लोगों में शामिल होना चाहिए जैसे हमारा मुल्क। तो क्या मतलब उनके भी तो हाथ में है ना कि भाई रैपर है, अगर आप कुछ खा रहे हैं बाहर, भाई डस्टबिन है वहाँ डाल दें, यूँ फेंक दें, सिगरेट भी यूँ फेंक दिया, बच्चों को यूँ दिया खोल के आइसक्रीम यूँ रैपर, खुद कुछ खा रहे हैं, कुछ भी एक छोटी सी कोई चीज़ भी ली उसको यूँ रैपर, मतलब ये क्या है? बहुत टाइम तो समझ में नहीं आता। आप क्या समझते हैं कि कहीं ना कहीं ये हुकूमत तो है ही है, वो तो छोड़ दें, उनका तो हम हमेशा डिस्कस करते हैं। आज मैं चाहती हूँ अपनी आवाम को थोड़ा उजागर करूँ। क्या आपको लगता है, आप माशाल्लाह तज्ज़िया निगार हैं, हमारे सीनियर हैं, आप बताएं कहीं ना कहीं आवाम इन्वॉल्व है या हर तरह से आवाम इन्वॉल्व है? अगर वो अपनी गंदगी को इस तरह ना फेंकें, अपने हाथ से सफाई का ख्याल रखें, तो ये सफाई बरकरार रह सकती है। बिल्कुल सही है। इसमें बहुत सारा दखल जो है, जहाँ हम हुकूमत को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, हुकूमती नुमाइंदों को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, हम उनको बुरा बड़ा कह रहे हैं, तो आवाम भी उतनी ही ज़िम्मेदार है। उसकी वजह है, सबसे पहली बात नाहिदा ये है कि आपको पता है कि हमारे दीन में सफाई को निस्फ़ ईमान करार दिया गया है, क्योंकि सफाई के बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। ये बीइंग ए मुस्लिम हमें ये हमेशा
یاد رہنا چاہیے اور اس پہ عمل پیرا ہونا چاہیے، کیونکہ یاد رکھنا اور اس پہ عمل پیرا رہنا یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ ہم نے یاد تو ضرور رکھا ہوا ہے لیکن اس پہ عمل پیرا نہیں ہے، ہم اس پہ عمل نہیں کرتے۔ تو اصل میں ہمیں عملی طور پر اس جو حدیث ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، اس کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا اندر کی صفائی تو ہم کر لیتے ہیں، جو لوگ اپنا کام کرنے والی ماسیاں نہیں رکھ پاتے وہ خود کر لیتے ہیں، ختم خانہ کر لیتی ہیں، اگر کوئی ویل آف فیملی ہے وہ اپنا نوکر رکھ لیتی ہیں، ماسیاں رکھ لیتی ہیں، صفائی ستھرائی کر لیتی ہیں، لیکن ان کی صفائی کہاں تک ہوتی ہے؟ ان کی صفائی اپنے بیڈ رومز تک ہوتی ہے، ٹی وی لاج تک ہوتی ہے، ڈرائنگ روم تک ہوتی ہے، اس سے آگے ان کی صفائی نہیں ہوتی۔ باہر کا ماحول جو ہے انہوں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارا کچرا جو ہے بجائے اس کے کہ وہ اپنے گھر میں ڈسٹ بن رکھیں اور وہ سارا کچرا وہ اس میں ڈالیں، اور جو بھی سویپر آتا ہے جو لگایا ہوا ہے سٹی گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے یا آپ نے جو پیڑ رکھا ہوا ہے، حالانکہ یہ بھی ایک بڑی المیہ والی بات ہے کہ وہ سارے کے سارے جتنے بھی آپ سے پیسے وصول کر کے جاتے ہیں وہ سٹی گورنمنٹ سے باقاعدہ تنخواہ بھی لے رہے ہوتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں۔ تو باہر کراچی کا ہاں، تو وہ کیا ہے کہ سب سے پہلے اس کو ڈسپوز آف آپ کا جو جتنا بھی ویسٹ ہے ڈیلی کا، وہ آپ کو پتہ ہے 28 ٹن، پتہ نہیں 250 ٹن سے زیادہ کا ڈیلی میں بھی آئی ول رانگ کہ ہو سکتا ہے کہ میں کچھ فگرز غلط بتا گیا ہوں، لیکن بہرحال کراچی کا ویسٹ بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے بھی ہمارے لیے پراپر جگہ نہیں ہے، تو وہ پھر گھوم پھر کے وہ ہمارے ہی علاقوں میں ندی نالوں میں بارش کی صورت میں، یا اگر کسی جگہ پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگوں نے مطلب گلی صاف کرتے ہوئے پانی کو ایسے بہاتے ہیں کہ وہ سارا کچرا جو ہے وہ جا کے نالیوں میں اور گٹر میں جو ہے بہنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے گٹر اوور فلو ہو جاتے ہیں، چوک ہو جاتے ہیں، آئے دن یہ شکایات رہتی ہیں۔ تو یہ بھی شکایات آپ نے میں تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کئی دفعہ ایسا اتفاق ہوا ہے کہ 4-5 منزلہ 6 منزلہ یا اس سے زیادہ کثیر المنزلہ عمارت ہے، تو آپ جا رہے ہیں تو خاتون خانہ جو گھر کی ہوتی ہے یا کوئی ماسی ہوتی ہے، وہ بجائے اس کے کہ وہ کچرا اپنا ڈسٹ بن میں ڈالے، وہ چھٹے فلور سے 7ویں فلور سے وہ باہر کی طرف پھینک رہی ہوتی ہے، بہت بڑا ہے فلیٹس، تو وہ دل کرے تو جاتے ہوئے کسی کے اوپر جا گرے ہیں جی، یہ مطلب حال ہے۔ اسی طرح مثال کے طور پہ یہ بھی اپنی آنکھوں دیکھا حال ہے کہ جو ماسیاں ہیں ان کو بعض خواتین گھر کی کہہ دیتی ہیں کہ یہ جو شاپر ہے کچرے کا یہ جاتے ہوئے جا کے کسی کو پھینک دینا، اب وہ کیا کرتی ہے، وہ راستے میں جاتے ہوئے کسی دوسرے گھر کے سامنے پھینک دیتی ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ جہاں ہم اندر کی صفائی کرتے ہیں اسی طرح ہمیں باہر کی صفائی بھی کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ ہماری جو ہے انفرادی ذمہ داری پہ آپ صرف انحصار نہ کریں، آپ اجتماعی ذمہ داری ہے، جہاں حکومت کی ذمہ داری ہے، جہاں حکومتی نمائندوں کی ذمہ داری ہے، جہاں حکومتی اداروں کی ذمہ داری ہے، وہاں بطور شہری ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں۔ جب تک ہم وہ اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے ہم اچھے شہری نہیں۔ آپ دیکھیں نا، حکومت ابھی میرے ایک جگہ سے گزر ہوا، وہاں میں نے دیکھا کہ ابھی صفائی ہو رہی تھی، وہاں پہ گاڑی لگی ہوئی صفائی، اور تقریباً ہارڈلی 15 منٹ بعد جب میرے وہاں سے گزر ہوا تو وہ دوبارہ کچرے کا ڈھیر تھا۔ تو مطلب کون ہے آپ کے علاقے کے؟ آپ کے اپنے ہی لوگ ہیں جو آپ گندگی کرتے ہو، آپ کا اپنا علاقہ ہے۔ تو میرا خیال ظاہر سی بات ہے، اچھے شہری بننے کے لیے، اچھا شہری کہلانے کے لیے آپ کو اچھے شہری کے طور پہ آپ کو پرفارم بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ اپنے گھر کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھ سکتے ہیں، آپ اپنے بچوں کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھ سکتے ہیں، تو آپ اپنی صفائی کا خیال رکھ سکتے ہیں، تو آپ اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی صاف کریں، کیونکہ وہی ماحول جو ہے وہ آپ کی زندگیوں پہ اثر انداز ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے گھر کی صفائی ستھرائی کو سمجھ لیں کہ یہی ہمارے لیے کافی ہے تو وہ آپ کے لیے کافی نہیں ہے، نہ صحت کے اعتبار سے، نہ ماحول کے اعتبار سے، نہ ایک مطلب
اچھے شہری کے طور پہ. اور اگر شہر صاف ستھرا نہیں ہوگا، آپ کا علاقہ صاف ستھرا نہیں ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو باہر سے آنے والا ہے وہ کبھی بھی آپ کی تعریف نہیں کرے گا. اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک دفعہ، بہت پرانی بات ہے، ہمارے ایک کچھ مطلب کولیگس آئے ہوئے تھے رشیا سے. تو رشیا سے مطلب وہ ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا صحافیوں کا، ان دنوں میں لاہور میں تھا. تو بڑی خوبصورت انہوں نے کہا کہ یار آپ جس ماحول میں آپ رہتے ہو، اس ماحول میں یہ محسوس ہوتا ہے جو ہم نے سن رکھا ہے مسلمانوں سے کہ اللہ کی ذات ایک ایسی ذات ہے جو سب کی مطلب حاکم و مالک ہے. کیونکہ آپ کو پتہ رشیا ان چیزوں کو نہیں مانتا. تو ہم نے صحافیوں نے سوال کیا کہ آپ نے کیسے اندازہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ جس ماحول میں آپ رہ رہے ہیں، کہ جو ان دنوں لاہور میں وہ اپنا ٹانگے بھی چلا کرتے تھے، تو ظاہر سی بات ہے ٹانگے کے آگے جو ہے وہ گھوڑا بندھا ہوتا تھا، تو وہ جو اس کا فضلہ ہوتا تھا وہ بھی زمین پہ گر رہا تھا. اچھا، جگہ جگہ دیواروں کے ساتھ جو ہے لوگ وہ مطلب اپنی حاجت بھی پوری کر رہے ہوتے تھے. تو وہ یہ ساری چیزیں دیکھ کے بڑے حیران ہوئے کہ اس ماحول میں بھی آپ لوگ زندہ ہیں. تو ہمیں یہ یقین کرنا پڑ رہا ہے آج کہ واقعی آپ جس کو خدا کہتے ہیں وہ واقعی ہے. بہت شکریہ ساجد صاحب، بہت پیارا آپ نے جواب دیا، اور بہت حکومت کے ساتھ ساتھ سیاست کے ساتھ ساتھ آپ نے عوام کو بھی اجاگر کیا ان کے دل میں. تو ناظرین، میں آپ کو یہی کہوں گی کہ جب آپ گھر کی صفائی رکھتے ہیں اور کوئی آؤٹ سائڈ آپ کے کوئی مہمان آتا ہے، جب آپ کی تعریف کرتا ہے تو آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ تعریف ہو رہی ہے میرے گھر کی، میری صفائی کی. اور جب آپ اپنا گھر گندہ رکھتے ہیں تو لوگ آپ کو پھوڑ کہہ کے نکل جاتے ہیں. تو یہی سیم ہمارے پاکستان، ہمارے کراچی کا حال ہے. جب کوئی آؤٹ سائڈر آئے گا تو ہم شہریوں کو کوئی کیا کہے گا، آپ خود سمجھدار ہیں، پھوڑ سے نیچے ہمیں کوئی اچھا شہری تو کوئی کہے گا ہی نہیں. تو آپ سوچیں کہ ہمارا کیا حال ہوگا. تو خدا را آپ اپنے شہری ہونے کا اپنا یہ دیکھیں، آپ کے اپنا اجاگر کریں، اور اپنے بھی کچھ آپ کے فرائض ہیں اس کو بھی آپ نبھائیں. اپنے گلیوں کا، اپنے سڑکوں کا، اپنے علاقوں کو صاف ستھرا رکھیں، اس کے خیال رکھیں، اور اپنے ساتھ اجتماعی ٹیم بنائیں. ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز حکومت پہ آپ انحصار کریں کہ کوئی حکومت کوئی بندہ آئے، کوئی وفاقی، کوئی صوبائی اور کوئی ہمارا علاقائی، اور وہ کروائے. آپ خود مطلب آپ کا گھر ہے کراچی، آپ کا اپنا شہر ہے، آپ کا اپنا گھر ہے، آپ وہاں رہتے ہیں، وہاں سے کماتے ہیں، وہاں کھاتے ہیں، وہاں پڑھتے ہیں، وہاں سوتے ہیں. تو کراچی آپ کا اپنا گھر ہے. تو کیا آپ اپنے گھر کا اتنا ایسا حال رکھیں گے، ایسا کہ دیکھ کے شرم آتی ہے جب کوئی کہتا ہے؟ تو خدا را کراچی کو اپنا گھر سمجھیں، اور ہے آپ کا، اس کا خیال رکھیں، اس کو صاف ستھرا رکھیں. کل پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ، کوئی کرنٹ ایشو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اور خدا پھر میں آپ سے التجا کرتی ہوں کہ کراچی کو صاف کرنے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. ابھی عید خطبہ ہے، اور اس میں علائش کو اور جتنی بھی دیگر جتنی بھی گندگی ہے اس کو اٹھانے میں حکومت جو کر رہی ہے کر لیتے ہیں. آپ کم سے کم اگر دو بندے بھی اپنی گلی کی صفائی رکھیں گے نا، 2-4 کی ٹیم بنا لیا، تو سب کی گلی، سب کا علاقہ صاف ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اور ساجد صاحب کو اجازت دیجیے. کل تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.